الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى ما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا وإن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. مجھے ندامت ہے کہ مسلسل آپ کو تکلیف دی جا رہی ہے، مگر مطمئن اس لیے ہوں کہ ہر کام کی ایک انتہا ہوتی ہے اور ہر سفر کی ایک منزل، اور اس طرح سے آپ اس سفر غم کے لیے جس کو ہم نے پہلی محرم سے شروع کیا تھا، اس کی پہلی منزل کے پہنچنے کے لیے دو دن اور باقی رہ گئے ہیں. غم تو ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، مگر جس طرح سے کہ قاعدہ ہے کہ آٹھویں ربیع الاول کو صبح کو شہادت حضرت امام ابو محمد حسن عسکری صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ شرکت کرتے ہیں، اور اس کے بعد شام کو پھر ایک جشن منایا جاتا ہے حضرت حجت صلوات اللہ وسلم علیہ، اور اس کے بعد ایام عزا کے خاتمے کا اعلان ہوتا ہے. بڑی تندہی کے ساتھ، بڑے تمانیت قلب کے ساتھ، اور بڑے انہما کے خاطر کے ساتھ آپ نے مجلسوں میں شرکت کی ہے، اور میں یقیناً آپ کی زحمتوں کو جانتا ہوں، موسم کی سختیوں سے واقف ہوں، مگر شوق علم نے آپ کو مجبور کر رکھا کہ آپ مسلسل ان مباحث کو سنیں.
ہم کل یہ گفتگو کر رہے تھے کہ وہ عقل ناکام ہے، وہ عقل کامیاب نہیں ہے کہ جس عقل کو علم کا سہارا نہ ہو. یہ کل یہ بحث ہو رہی تھی، اور قرآن کی آیت سند میں پیش کی جا سکتی ہے، وما یعقلها الا العالمون، اور عقل سے کام نہیں لے سکتے مگر عالم. اس لیے عقل کے استعمال کے لیے، عقل کے صرف کے لیے بھی علم کی ضرورت ہے کہ کہاں عقل کا کیا صرف ہو. علم اس لیے ضروری ہے کہ جیسے عقل کی تعریف کر دی گئی ابن السکیت سے امام دہم ابو الحسن امام علی نقی صلوات اللہ وسلم علیہ نے فرمایا کہ عقل وہ ہے کہ یعرف به الصادق علی اللہ فیصدقہ و یعرف به الکاذب علی اللہ فیکذبہ، کہ عقل ہی سے یہ پہچانا جاتا ہے کہ اللہ پہ سچ کون بول رہا ہے تاکہ اس کی تصدیق کی جائے، عقل ہی سے پہچانا جاتا ہے کہ اللہ پر جھوٹ کون بول رہا ہے تاکہ اس کی تکذیب کی جائے. تو اب اگر علم کا سہارا عقل کو ملے تو پہچاننے میں صادق و کاذب کے سہولت ہوتی ہے، اور انسان بلندیوں پہ جا کے پہچان لیتا ہے کہ کیا چھپا رہا ہے، کیا اعلان کر رہا ہے، ظاہر کیا کر رہا ہے، پنہاں کیا کر رہا ہے، پوشیدہ کیا ہے، آشکارا کیا ہے، یہ علم بتلاتا ہے. اس لیے کہ علم ہی سے انسان پہچانتا ہے کہ کس نے کیا کیا. اسی لیے کل کی گفتگو یہ تھی کہ مسلمان واقعی ناس کریں تو وجہ ہے ساری دنیا کی قوموں پر، کہ دنیا کی کسی قوم میں، دنیا کی کسی تہذیب میں، دنیا کے کسی یونیورسٹی میں اس علم کی تعلیم نہیں دی جاتی جو مسلمانوں کو دی جاتی ہے، وہ علم رجال ہے. علم رجال کے معنی یہ کہ وہ علم جس سے آدمیوں کو پہچانا جائے، علم رجال وہ علم جس سے آدمیوں کو پہچانا جائے. صحابہ پہ گفتگو کی، تابعین پہ گفتگو کی، تبع تابعین پہ گفتگو کی، روات پہ گفتگو کی، کس طرح سے سیر حدیث واقع ہوئی اس پہ گفتگو کی، اور حدیث کو کس کس نے نقل کیا اس پہ گفتگو کی. ہر ایک انسان کی سوان عمری کو دیکھا، یہ دیکھا بچپنا کیسے گزرا، جوانی کس کی صحبت میں گزری، تاثرات کیا قبول کیے، ارادہ کہاں کام کرتا رہا، افعال کیا رہے. رجال نے ایک مرتبہ انسانوں کے چہروں پر سے پردے اٹھا دیے اور یہ بتلایا کہ کون کہاں ہے. یہ علم رجال آپ ہی کے پاس ہے، دنیا کی کسی قوم کے پاس علم رجال نہیں ہے، اور اس علم پر مسلمان جتنا ناز کریں بجا ہے کہ یہ راوی ثقہ ہے، یہ راوی ضعیف ہے، یہ راوی حسن ہے اور یہ راوی کمزور ہے، ضعیف الایمان ہے، ضعیف العقیدہ ہے. نہیں، اس راوی نے پہلے دین حق رکھا تھا، بعد میں یہ ملحد ہو گیا، اس نے ارتداد کیا اور اس لیے اس کی روایت کو قبول نہیں کرتے. یہ راوی پہلے دین حق پہ چل رہا تھا، بعد میں کیسانیہ ہو گیا، بعد میں یہ طاؤسیہ ہو گیا، بعد میں یہ منصور حلاج کے فرقے میں داخل ہو گیا. یہ سب پہچانا جاتا ہے علم رجال سے، کہ علم رجال سے ہم پہچان کے کہتے ہیں کہ ہاں یہ راوی اب سند کے قابل ہے، یہ راوی ثقہ ہے. اور اسی طرح سے میں نے کہا تھا کہ ہزاروں راوی گزرے اور جس پر زخیم جلدیں لکھی گئیں، مگر اس میں اللہ کا کرم یہ ہے کہ 17 وہ افراد ہیں
जिनका मैंने गुज़िश्ता साल इन्हीं मजलिसों में तस्करा किया था कि जिनको अस्हाब इजमा कहते हैं, यानी जिनके मुताल्लिक यह है कि अगर सिर्फ यह मालूम हो जाए कि रिवायत उनसे नकल हो रही है तो फिर यह पूछने की जरूरत नहीं कि उन्होंने किससे सुना। अगर यह मालूम हो जाए कि रिवायत को फुज़ैल इब्ने यसार ने नकल किया तो फिर हम नहीं पूछते कि फुज़ैल इब्ने यसार ने किससे सुना। अगर यह मालूम हो जाए कि रिवायत को नकल किया ज़ुरारत इब्न आयुन ने तो हम यह नहीं पूछते कि ज़ुरारत इब्न आयुन ने किससे लिया। अगर यह मालूम हो जाए कि अहमद इब्न अबी नसर बजंती ने रिवायत को नकल किया है, मोहम्मद इब्न मुस्लिम ने रिवायत को नकल किया है, हमरान इब्न आयुन ने रिवायत को नकल किया है, हम्माद इब्न ईसा ने रिवायत को नकल किया है, हसन इब्न महबूब ने रिवायत को नकल किया है, तो हम मुतमईन हैं कि ये वो लोग हैं कि जिन पर मासूम का भरोसा। इनको असाब इजमा कहते हैं कि इज्तमअतिल असाबतो अला तस्हीह मा यसहु अनहु, जिसको वो सही करके भेज दे उसकी सेहत पर हम सब मुत्तफिक हो गए। उनको असाब इजमा कहते हैं। और इसी में जैसा कि अभी मैंने नाम लिए 17 अफराद के नाम हैं, और हमारे पास एक अजीब बात यह है कि इन्हीं हजरात ने हमको उलूम का जखीरा अता किया, उलूम का जखीरा अता किया। और यहीं आप जमील इब्ने दुर्राज को देखेंगे, यहीं आप मोहम्मद इब्ने अबी उमैर को पाएंगे, और यहीं वो लोग हैं कि जिनके ज़ुहदो तकवाओ इल्मो फजल पर इमाम को इतना भरोसा है, इतना भरोसा है कि एक मरतबा मदीने से इमाम बाकर बाहर जा रहे थे, बाहर जा रहे थे। तारीख़ आले मोहम्मद आपको याद रखनी चाहिए कि इमाम बाकर को भी फिर शाम बुलाया गया था, फिर शाम बुलाया गया था अमवी पादशाहों के दौर में। तो इमाम सादिक के साथ इमाम बाकर तशरीफ ले गए थे, तो लोगों ने आके अर्ज किया फरजंद रसूल आप जा रहे हैं, अगर कोई मसला मुहिम दरपेश हो तो क्या किया जाए। तो आपने कहा तो मैं घबराने की बात नहीं, मोहम्मद इब्ने मुस्लिम मौजूद है, यानी जिसको इमाम अपना मोतमद जाने वो रावी, वो रावी। तो मैंने गुज़िश्ता साल की तकरीरों में एक अहम मसले पर आपको मुतवज्जे किया था और इस साल भी मुतवज्जे कर रहा हूं। याद रखिए हमारे पास इमाम के दौर में कोई मुज्तहिद नहीं होता, यानी 260 हिजरी तक कोई मुज्तहिद नहीं, आप समझ, यानी दौर इज्तिहाद वहां है जहां हुज्जत बज़ाहिर गायब हो। इमाम सामने है तो अब इज्तिहाद नहीं है, मुमकिन है कि मोहम्मद इब्ने मुस्लिम अज़रू इल्म आला तरीन मरतबा इज्तिहाद पे फायज हों, मुमकिन है कि मुफज़ल इब्ने उमर, अबू बसीर, मोहम्मद इब्ने अबी उमैर, हसन इब्ने महमूद, हम्माद इब्ने उस्मान, हम्माद इब्ने यहिया आला तरीन मरातिब इज्तिहाद पे फायज हों, मुमकिन है। मगर इमाम जब तक हैं वो रावी हैं, मुज्तहिद नहीं है। इमाम के सामने उलमा फकत रावी हैं, लफ्जों को आप समझें कि रिवायत को नकल करें, यानी इमाम के मुकाबिल में किसी की मजाल नहीं है जो फतवा दे, वो सिर्फ नकल करते हैं कि मासूम नहीं है कहा।
اب خود معصوم کا مقام کیا ہے؟ ہمارے پاس معصوم مجتہد نہیں ہے، ہمارے پاس معصوم مجتہد نہیں، اس لیے کہ مجتہد مادون معصوم درجہ ہے. یہ مادون کو آپ سمجھ لیں، یعنی معصوم سے بعد کا درجہ ہے مجتہد کا. معصوم کا درجہ مجتہد سے بہت بلند ہے، اور یہ گفتگو دوسری مجلس میں ہو چکی ہے کہ مجتہد فتوے میں خطا بھی کر سکتا ہے اور درست بھی ہو سکتا ہے. اگر خطا کرے تو زیادہ سے زیادہ یہی کہا جاتا ہے کہ مجتہد مخطی ہے، اجتہاد میں خطا کر رہا ہے، اس لیے قابل معافی ہے. اسلام میں ایک ہنگامہ رہا بہت دنوں تک کہ علی کے خلاف جو لڑائی ہوئی صفین میں، وہ اجتہاد کی غلطی تھی. تعولا و اخطا، تعویل کی اور خطا کی، تعولا و اخطا، تعویل کی اور خطا کی. تو آپ نے دیکھا کہ جہاں اجتہاد کی منزل ہے وہاں خطا کا امکان ہے. اور معصوم کے لیے، معصوم کے لیے آپ کی خدمت میں کہہ دیا گیا کہ مولانا روم نے اس امر کو واضح کر دیا کہ علی نے میدان جنگ میں پہلوان کو پچھاڑ کر جب اس کا گلا کاٹنا چاہا، اس نے امیر المومنین کے چہرے سے بے ادبی کی اور لعاب دہن کو ادھر پھینکا تو آپ تلوار پھینک کے ہٹ گئے. اس نے وجہ پوچھی، آپ نے کہا کہ میں اللہ کے لیے قتل کرنا چاہتا تھا، تو نے چاہا کہ میرا نفس شامل ہو جائے غصے میں، اس لیے میں نے تجھ کو چھوڑ دیا ہے. اور اس کے بعد اپنی تعریف کی، وہ تعریف کا ایک شعر آپ نے سنا ہے رضویہ کالونی میں، پھر سنیے. وہ کہتے ہیں مولانا روم کہ علی نے کہا زجتہادو استحری رستام، میں اجتہاد نہیں کرتا ہوں، میرا کام اجتہاد نہیں ہے. زجتہاد استحری رستام، تحری کسی چوراہے پہ کھڑے ہو کے سوچنا، اس راستے پہ جاؤں، اس راستے پہ جاؤں، اس راستے پہ جاؤں، اس کو تے ہائے ہتی رے یہ تحری. زجتہادو استحری رستام، کیوں آستین بردامن حق بستا، میں نے آستین کو حق کے دامن سے باندھ لیا. نعرہ آدری، نعرہ آدری، آستین بردامن حق بستام، میں نے آستین کو حق کے دامن سے باندھ لیا. تو بحث یہ ہو رہی تھی کہ امام مرضی حق پہ چلتا ہے، مرضی حق پہ چلتا ہے، اس لیے امکان خطا نہیں ہے. جہاں امکان خطا ہے وہاں اجتہاد ہے. تو ایسی منزل پر ہم یہ چاہتے ہیں کہ علم اتنا ترقی کرے، علم اتنا ترقی کرے اور معصوم کے اشارے کا اتنا پابند ہو جائے کہ ہم حق و باطل کے پہچاننے میں دیر نہ کریں، دیر نہ کریں. نیک و بد کے پہچاننے میں ہم سے بھول چوک نہ ہو، غلطی نہ ہو. اس لیے کہ اگر ہم نیک و بد کے پہچاننے میں غلطی کر جائیں تو پھر اگر مبتلا ہو گئے تو تاثر غلط ہوگا، سجیشن غلط ہوگا، ارادہ غلط ہوگا، افعال غلط ہوں گے. یہ بحث تھی، بحث یہاں ختم ہوئی. اس لیے یہ لازم ہے کہ علم کے مدارج کو طے کیا جائے. علم کے درجے ہزاروں ہیں، ایک درجہ نہیں ہے علم کا، ایک درجہ نہیں ہے. ایک ہی ڈگری رکھنے والے ہزاروں ڈاکٹر ہیں، ایک ڈاکٹر سے دوسرے ڈاکٹر تک زمین آسمان کا فرق ہے. ایک ہی ڈگری رکھنے والے ہزاروں وکیل ہیں، ایک وکیل اور دوسرے وکیل کے بحث میں بہت بہت بین فرق ہے. بالکل اسی طرح ایک عالم اور دوسرے عالم میں ممکن ہے کہ مدارج کے اعتبار سے یا اس کے کامیابی کے درجوں کے اعتبار سے مساوات ہو، مگر
اس کے فہم، اس کے ادراک اور اس کے پہچاننے میں اتنا فرق ہو جاتا ہے کہ ہم اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ عالم کس درجے کا ہے، یہ عالم کس درجے کا ہے۔ تو اس طرح سے جب ہم حقیقت علم کی تلاش میں صحبت معصوم کو دیکھتے ہیں تو پتا چلتا ہے کہ ہاں علم یہاں کامل ہو گیا، علم یہاں کامل ہو گیا۔ مومن طاق امام صادق کے عزیز ترین مصاحبین میں سے ہیں، عزیز ترین مصاحبین میں سے ہیں، ان کو نام ہی ان کا مومن طاق پڑ گیا۔ تو ایک مشہور مکتب فقہ کے امام نے راستے میں ان سے پوچھا، تم رجعت کے قائل ہو؟ کہا ہاں۔ تو کہا 500 اشرفی دے دو، جب میں واپس آؤں گا رجعت میں پھر دے دوں گا۔ تو کہا حاضر ہے، مگر تم ضامن لاؤ کہ تم رجعت میں اسی چہرے میں آؤ گے۔ تم ضامن لے کر آؤ کہ جب پھر آؤ گے تو اسی چہرے میں آؤ گے، ممکن ہے کوئی اور چہرے میں آؤ، میں پہچان نہ سکوں تو کیسے وصول کر سکوں گا۔ تو اس پہ انہوں نے جواب دیا، تو مومن طاق نہیں ہے، تو مومن شیطان ہے۔ تو یہ قوت فہم و ادراک کی، فہم و ادراک کی اور بے اختیار جواب کی قوت، اسی مومن طاق سے اسی شخص نے پھر پوچھا امام جعفر صادق کے انتقال کے وقت۔ امام جعفر صادق کا انتقال ہوا تو اس نے کہا تمہارا امام تو مر گیا۔ تو پلٹ کے کہا مگر تمہارا امام تو من المنتظرین الى یوم الوقت المعلوم، وہ تو وقت معلوم تک تمہارا امام جیے گا، وہ تو انتظار کر رہا ہے۔ تو دیکھا آپ نے کہ اس سے آگ ہی لگ جاتی ہوگی نا، ان باتوں سے آگ ہی لگ جاتی ہوگی، ہاں ہمارا امام تو مر گیا مگر تمہارا امام تو من المنتظرین الى یوم الوقت المعلوم، اس کو تو انتظار کرنا ہے وقت معلوم تک، مہلت دی گئی ہے۔ تو یہ مومن طاق، تو ان کا عالم یہ ہے کہ اگر بڑے سے بڑا وفد امام صادق سے ملنے کے لیے آئے اور بات کرنا چاہے تو آپ اشارہ فرما دیتے تھے مومن طاق کی طرف کہ تم باتیں کرو، تم گفتگو کرو۔ حشام ابن حکم بڑے سے بڑا عالم ملنے کے لیے آئے، حشام کو اشارہ کر دیتے، حشام تم باتیں کرو، تم گفتگو۔ تو آپ نے دیکھا یہ علم، اور اس علم کی ناداری کی وجہ سے، اس حقیقی علم کے نہ پہنچنے کی وجہ سے انسان کچھ ایسے اہم ترین مسائل کو چھوڑ دیتا ہے، ایسے اہم ترین مسائل کو چھوڑ دیتا ہے کہ اس کو اگر لاکھ سمجھایا جائے کہ مسئلہ یہ ہے تو سمجھ ہی میں نہیں آتا، سمجھ ہی میں نہیں آتا اس کے کہ کیا مسئلہ سمجھایا جا رہا ہے۔ مثال کے طور پہ دیکھیے کتنی بڑی عجیب بات ہے یہ کہ میں نے آپ سے عرض کیا مکاتب فقہی چار تو دنیا میں مشہور ہے، دنیا مانے یا نہ مانے ایک ہمارا بھی مکتب فقہی ہے، دنیا مانے یا نہ مانے ایک ہمارا بھی مکتب فقہی ہے، اور وہ مکتب فقہی ہے جس کے لیے شیخ محمد شلتوت نے کہا تھا کہ اگر فقہ جعفری سمجھ میں نہ آئے تو اس مسلمانوں کی فقہ سمجھ میں نہیں آتی، وہ ہے ہمارا مکتب فقہی۔ تو میں ابھی سادات کالونی کی ایک تقریر میں ایک چھوٹا سا جملہ ایک کہہ گیا تھا اپنی تقریر کے دوران کہ ہماری فقہ کی کتاب میں ایک مستقل باب ہے،
ایک مستقل باب ہے. اور ہمارے پاس ابواب فقہ کی کتاب میں کیسے آتے ہیں آپ کو معلوم ہے کس طرح سے لکھتے ہیں کتاب؟ کتاب الطہارت، کتاب الصلاۃ، کتاب الزکات، اس طرح سے چیپٹرز بنتے ہیں لفظ کتاب کے ساتھ. یہ فقہ کی کتابوں کا ایک عام دستور ہے، کتاب الصلاۃ، کتاب الزکات، کتاب الحج. تو جہاں کتاب الحج کو ہم لوگوں نے ختم کیا وہاں ہم نے کہا کتاب المزار. اب یہ کتاب المزار دنیا کی سمجھ میں نہیں آئی. یعنی کتاب المزار کے کیا معنی؟ ہماری زیارت گاہیں کہاں ہیں، ہماری زیارت گاہیں کہاں ہیں، ہم کو کہاں جا کے کیا زیارت پڑھنی ہے. اب یہ کیسے سمجھائیں دنیا کو؟ اس واسطے کہ جن کو کوئی ایسے افراد ہی نہ ملے ہوں جن کو مرنے کے بعد یاد بھی رکھ سکیں. جن کو ایسے افراد ہی نہ مل سکے ہوں جن کی موت کے بعد بھی تعلق قلب ہو اور دل یہ محسوس کر رہا ہو کہ وہ مرے نہیں، ایسے افراد نہیں مل سکے. نہیں مل سکے تو ان کو کون سمجھائے کہ زیارت گاہ کیا ہے؟ زیارت گاہ کیا ہے؟ انتہا یہ ہے کہ جہاں رسول کی زیارت کی سند نہ ملے. تو وہاں اب دوسری زیارتوں کا کیا سوال ہے؟ دوسری زیارتوں کا کیا سوال؟ مگر یہ ہمارے پاس کے علم دینے کا طریقہ تھا کہ معصوم سب سے پہلے یہ کہتا ہے. ابو حمزہ شمالی کو بلایا، ابو حمزہ شمالی کو بلایا سید سجاد نے. ابو حمزہ شمالی کا نام آپ کو یاد ہے، دعائے سحر دن کی ہے، دعائے سحر ابو حمزہ شمالی کی ہے. بڑی اہم دعا ہے یہ، بڑی اہم دعا ہے، بڑی طویل دعا ہے، ماہ مبارک رمضان کی، اور امام سید الساجدین کی عطا کی ہوئی دعا ہے. تو بلایا اور کہا کہ شمالی تم میرے ساتھ چلو گے میرے جب کی زیارت کو؟ امام زین العابدین پہلے ظاہر ہے نجف کے، اور انہوں نے جا کے ابو حمزہ شمالی کو زیارت کی تلقین کی. اور یہ زیارت جو آپ پڑھتے ہیں، السلام علی اسم اللہ الرضی و نور وجہ المضی، سلام ہو اللہ کے اس نام پر کہ جہاں سوا اس کی خوشنودی کے اور کچھ نہیں ہے، سلام ہو چہرے حق کے اس نور پر جو آج تک روشن ہے. تو یہ زیارت کی تلقین کر رہا ہے. امام باقر نے حسین ابن علی کی زیارتوں کو لکھوایا، امام صادق نے یہ زیارت وارث، زیارت مطلقہ، زیارت عاشورہ، یہ امام صادق کی لکھوائی، اور میرے سلسلہ کلام میں زیارت جامعہ امام علی نقی کی ہے. اس دور میں ہے جبکہ متوکل مسلسل یہ کوشش کر رہا ہے کہ کوئی زیارت کو نہ جائے. قبر حسین کو توڑ دیا گیا تھا، حل چلایا جا چکا تھا، اطراف کی آبادی ویران ہو چکی تھی، لوگوں کو گھر سے نکلنے سے منع کر دیا گیا تھا. ایسے میں لوگ امام علی نقی کے پاس آئے اور عرض کی، فرزند رسول اب زیارت تو بند ہو گئی، ارشاد تو میں، گھبرانے کی کیا ضرورت ہے؟ گھبرانے کی کیا ضرورت؟ وہ
جس کا بندہ ہے اسی خالق کو اختیار ہے کہ اس کو پھر آباد کرے یا اسی طرح سے چھوڑ دے. تمہاری فکر نہیں ہے. تم گھروں سے بیٹھ کے آواز دو السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ. یہ زیارت ہے جامعہ اور بڑی اہم زیارت ہے. شب جمعہ اس زیارت کو پڑھنا بہت ضروری ہے. کبھی اس کو ناغا نہ ہونا چاہیے. شب جمعہ زیارت جامعہ کو بڑی اہم دعا ہے. بڑی اہم دعا ہے. بڑی مجرد زیارت. تو اب آپ نے دیکھا یہ زیارت ہے. اب ان زیارتوں کو پڑھنے میں ابھی جو ہمارے ہاتھوں میں ہینڈ بلز آ رہی ہیں یا کتابچے آ رہے ہیں اس میں یہ کہا جاتا ہے یہ تو شرک ہے. یہ تو شرک ہے. اور کمال یہ ایک الفاظ زیارت کے یہ ہیں اشہد انک قد اقمت الصلاۃ. میں گواہی دیتا ہوں کہ تو نے نماز کو قائم کیا. وآتیت الزکاۃ تو نے زکات دی. وامرت بالمعروف تو نے نیکی کا حکم دیا. نہیت عن المنکر تو نے برائی سے روکا. وہ اطعت اللہ ورسولہ تو نے اللہ کی اطاعت کی اس کے رسول کی اطاعت کی یہاں تک کہ موت آ گئی. تو جہاں ہم گواہی دیں کہ تو نے اللہ کی اطاعت کی وہاں شرک کیسے آیا؟ بت پرستی کیسے آئی؟ تو اب لفظاً لفظاً زیارتوں کو بھی پڑھوانا پڑے گا ایک ایک لفظ. ہاں یہ ضرور ہے. یہ ضرور ہے کہ کسی مقام کو آپ نہ سمجھ سکیں. کسی مقام کو آپ نہ سمجھ سکیں اور سمجھانے کے لیے اور سمجھنے کے لیے پھر اسی ارتباط کی ضرورت ہے جو انسان پیدا کرتا ہے مزاج معصوم تک. یہاں زیارت سمجھ میں آئی. یہی زیارت وارث آپ پوری سمجھ لیں گے. مگر ایک ٹکڑا ہے جہاں مومن کا امتحان لیا جاتا ہے. السلام علیکم یا سار اللہ وابن سارے والوتر الموتور. اب یہ دنیا کیا سمجھے گی؟ یہ دنیا کیا سمجھے گی کہ یہ کس کا خون ہے؟ اور دنیا کیا سمجھے گی کہ وتر موتور کیا ہے؟ بہرحال چونکہ لفظ آ گیا اس لیے آپ کے افہام و تفہیم کے لیے اتنا بتلا دیں کہ جیسا کبھی آپ نے سنا ہوگا کہ مقبل مرثیہ کہہ رہے تھے اور مرثیہ کہتے کہتے انہوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ کائنات میں ہر طرف حسین کا غم ہے. کائنات میں ہر طرف حسین کا غم ہے. آسمان میں ہے, زمین میں ہے, شجر میں, مطر میں, بیابان میں, دریا میں, ہر طرف, ہر ذرے میں. اور ایک مطلب جوش میں آ کے ایک مصرع ان کی زبان سے نکل گیا, گرچہ بریز ادھم غم ذات ذوالجلال. اگرچہ اللہ کی ذات ہر غم سے بری ہے. دوسرے مصرے کے لیے سوچ رہے تھے. خود ان کا بیان یہ ہے کہ کسی نے آواز دی مقبل یہ لکھ لو گرچہ بریز ادھم غم ذات ذوالجلال اودر دل استو ہیج دل نیس بے ملال. اودر دل استو ہیج دل نیس بے ملال. دل میں تو ہے نا خدا اور کوئی دل بے ملال نہیں ہے. اس لیے ذات واجب نے بھی اس غم سے اس دل کی وجہ سے ارتباط قائم کیا. کتنا لفظوں کو بچا کے عرض کرنا پڑتا ہے. بالکل اسی طرح ذات واجب جسم و جسمانیت سے منزہ ہے. جسم و جسمانیت سے منزہ ہے مگر یہ خون حق کا خون ہے. یہ خون صداقت کا خون ہے, عدالت کا خون ہے. حسین کا خون نہیں بہایا گیا. تو حق کو, صدق کو, عدالت کا لہو بہایا گیا. اسی لیے اس کو کہا یا سار اللہ
اور وتر الموتور وہ کہ جس کے انتقام کے لیے ابھی وقت مقرر نہیں ہوا. لفظوں کو یاد رکھیں گے آپ, جس کے انتقام کے لیے ابھی وقت مقرر نہیں ہوا, ابھی انتظار ہے. بس تو ایک باب ہے ہمارے پاس کتاب المزار, اور پہلی کتاب میں ہماری من لا یحضر کتاب الحج کے فوراً بعد کتاب المزار, اور اسی میں زیارت جامعہ ہے امام علی النقی. ظاہر ہے کہ جہاں یہ باب ہی نہ ہو وہاں زیارت کا تصور کیا ہے. اس لیے ہم کو تو کچھ عادت سی ہو گئی ہے, فقط مجلس کے بعد نہیں, مجلس کے بعد نہیں, فریضہ بندگی ادا کرنے کے بعد بھی ایک مرتبہ ہم آواز دیتے ہیں السلام علیکم یا ابا عبداللہ. آپ کو معلوم ہے نا, یعنی اپنا فریضہ ادا کرنے کے بعد بھی آواز دیتے تو ہم اس قدر نزدیک ہیں زیارت سے. اور پھر دو چار جملے السلام علیکم کہہ کے ہم نے تو ان کی حیات کو دیکھا ہے, ان کی زندگی کو دیکھا ہے, ان کے وجود کو دیکھا ہے, ہم نے ان کو اپنے نزدیک پایا ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے سلام کا جواب مل رہا ہے. وَيَرُدُّونَ سَلَامِ, وہ ہمارے سلام کا جواب دے رہے ہیں. تو ایسی منزل پر ہم ظاہر ہے کہ کسی سے تقاضا نہیں کر سکتے کہ آپ کی فقہ کی کتاب میں کتاب المزار کیوں نہیں ہے. بھئی جہاں قبریں ہی نہ ہوں, جہاں زیارت گاہیں ہی نہ ہوں, وہاں زیارت کا تصور کیا ہے. آپ سمجھ گئے, زیارت تو وہاں ہے کہ جہاں نصوص قطعی ہوں کہ ملائکہ زیارت کو آتے ہیں, جہاں نصوص قطعی ہوں کہ رسول زیارت کو آتے ہیں, جہاں نصوص قطعی ہوں کہ ماں زیارت کو آتی ہے. تو ایسی منزل پر زیارت میں بھی لطف ہے, زیارت میں لطف ہے. دور سے روضے کو دیکھ کے جب آواز دی السلام علیکم یا ابا عبداللہ, تو ایسا معلوم ہوا ہمارے سارے ائمہ کی تعلیم سامنے آ گئی, اور ایسا معلوم ہوا کہ امام علی نقی اور امام حسن عسکری کی کوششیں کامیاب ہو گئی, کامیاب ہو گئی. آخری دور میں اتنی کوشش کی گئی ہے زیارت کی, عسکریین کے دور میں اتنی کوشش کی گئی ہے کہ ایک ایک سے معصوم پوچھتے تھے تم نہیں گئے کربلا, تم ابھی تک نہیں گئے کربلا, تم ابھی تک نہیں گئے کربلا. ایک راوی نے عرض کیا پرزند رسول میں زیارت سے واپس آ گیا, میں آپ کے عزت کی زیارت کو گیا تھا, میں زیارت کر کے واپس آیا. تو کہنے لگے خدا تیرے ثواب کو دوبالا کرے. اس نے کہا فرزند رسول میں نے ایک اور بھی عمل کیا. کہا کیا؟ کہا یہ امام حسن عسکری سے گفتگو ہے. کہا کیا؟ کہا میں نے ایک زیارت آپ کے دادا ابو طالب کی نیابت میں بھی پڑھ دی ہے. کیا حق پہنچتا تھا اس ظاہر کو, کیا حق پہنچتا تھا اس ظاہر کو کہ ابو طالب کی طرف سے زیارت پڑتا. جیسے ہی اس کی زبان سے یہ جملہ نکلا کھڑے ہو گئے اور کہا بغل گیر تو ہو جا, ہم سے گلے تو مل, ہم سے گلے تو مل, تو نے بڑا فریضہ ادا کیا, تو نے بڑا فریضہ ادا کیا, اتنی تبلیغ کی, اتنی تبلیغ کی. آپ کو تعجب ہوگا کہ وہ اموال جو تقسیم کے لیے آتے تھے عسکریین کے پاس, اس کا اکثر بیشتر حصہ نواب کو حکم تھا کہ اگر کوئی آ کے یہ کہے کہ میں کربلا جا رہا ہوں تو ارشاد فرماتے تھے کہ اپنے نائب خاص کو عثمان ابن سعید کو کہ
نہ روکنا، اس کے سفر خرچ کو نہ روکنا، جانے دینا، میرے جت کی بارگاہ میں جا رہا ہے. میں آپ نے دیکھا یہ درس دیا گیا، یہ درس دیا گیا اور یہ بتلایا گیا دور عسکریین میں کہ یہ سلطنتیں باوجود اس جبر و استبداد اس میں کوئی باقی رہنے والی نہیں ہے. یہی شاہ کی حسین کی زیارت گاہ، یہی رہ جائے گی نجف کی زیارت گاہ. اور اس کو ثابت کر دیا اور بڑی کوشش کی امام علی نقی نے خصوصیت سے بعد متوکل. میں کل کی گفتگو میں عرض کر رہا تھا کہ بد دعائے امام سے متوکل بہت جلد مر گیا. زحمت دی تھی نا امام کو، تو آپ نے یہ کہا تھا کہ اللہ کے نزدیک علی نقی ناقے سالے سے کم نہیں ہے. تو فخر نے خاقان نے کہا تھا بھائی کنندہ ناقے سالے کو 3 دن رہنے کی اجازت ملی تھی، 3rd دن متوکل بھی مر گیا. اس کے بعد معتصم آیا، اس کے بعد دور معتز آیا. دور معتز میں امام علی نقی کو زہر دیا گیا، امام علی نقی کو زہر دیا گیا. ظاہر ہے کہ کل اور پرسوں ہماری 2 تقریریں رہ جاتی ہیں، اس میں ان شہادتوں کا تذکرہ ہوگا. آج کی حد تک صرف یہ کہ جو یاد رکھنے کی بات ہے وہ یہ کہ امام علی نقی 11 برس قید رہے ہیں سامر میں، 11 سال قید رہے ہیں سامر میں. امام علی نقی کسی کو ملنے جلنے کی اجازت نہیں تھی، گھر والے سب مدینے میں تھے، مدینے سے خط و کتابت بند تھی. کوئی خادم ملنے کے لیے آتا تو چھپ کے سلام کرتا تو امام صرف دعا دے کے اتنا کہتے کہ کہہ دینا ہم نے سامرے کو آباد کیا. تو آج بھی آپ کو معلوم ہے کربلا جانے والوں کے لیے یہ لازم ہو جاتا ہے کہ جب حسین کی زیارت سے فارغ ہو جائیں تو ایک سلام سامرے میں بھی جا کے کریں. ہمارے 2 امام وہاں سو رہے ہیں، ایک امام علی نقی، ایک امام حسن عسکری صلوات اللہ وسلامہ علیہ الہی و سیدی و مولایا. خداوندہ ہم کو کامل ایمان کر، ہمارے ہوائے دینی و دنیاوی بدلاؤ، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرما، توجیل فرما دو.